अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 20 फरवरी 2020 है। आज की खबरों का आगाज इस हदीस पाक से किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स भी हर फर्ज नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ता है, इसके लिए जन्नत में जाने के लिए मौत के अलावा कोई चीज रुकावट नहीं होगी। दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम नजर डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन खबरों पर। मेरी इस वीडियो को लाइक करके अपने दूसरे दोस्तों से लाजमी शेयर कर दिया करें ताकि वो भी ये मालूमात जान सकें। सऊदी वजारत अमल की जानिब से एक अहम एलामिया जारी करके तमाम कंपनियों, जिसमें कफील और प्राइवेट सेक्टर की खास तौर पर कंपनियां हैं, उन्हें मुतला कर दिया गया है कि उन्होंने अपनी वेबसाइट पर एक इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम नया शुरू किया है जिसका नाम फैसिलिटी साइट मैनेजमेंट सर्विसेज है। इस सर्विसेज के जरिए तमाम कंपनी और कफील अब अपने मुलाजमीन, जिसमें सऊदी शहरी और गैर मुल्की दोनों ही शामिल हैं, उनका डाटा अपडेट कर सकते हैं और यहीं से वो तमाम का तमाम डाटा अगर उन्हें जरूरत पड़े तो हासिल भी कर सकते हैं। मजीद इससे फायदा यह होगा कि वो तमाम कंपनीज जो अपने मुलाजमीन को बेहतरीन हकूक देने से कासर रहती हैं, यानी उसमें नेग्लिजेंसी या लापरवाही बरतती हैं, इन तमाम कंपनियों के खिलाफ वजारत अमल अब इसी डाटा की बुनियाद पर कार्रवाई करेगा ताकि ऐसी कंपनियां जो कि मजदूरों के हकूक को गजब करती हैं, उन्हें अदा नहीं करती, इनके खिलाफ भरपूर कार्रवाई हो सके। वजारत अमल के इस इकदाम से सऊदी अरब में लेबर कवानीन में काफी बेहतरी आएगी। रॉयल कमीशन ऑफ अल औला के तर्जुमान ने बताया है कि सोशल मीडिया पर चलने वाली ये तमाम खबरें जिसमें कहा गया है कि 5000 किलो सोना अल औला के इलाके में खुदाई के दौरान मिला है, ये तमाम की तमाम खबरें बेबुनियाद और झूठी हैं। इस तरह की खबरें सोशल मीडिया पर चलाई जा रही हैं कि बहुत सारे मट्टी के बर्तन और छोटे मुजस्समों में बहुत ज्यादा सोना मिला है, जिसकी कुछ वीडियोस भी सोशल मीडिया पर चल रही हैं। इस बारे में तर्जुमान ने कहा कि सरासर ये खबरें बेईमानी पर मुश्तमिल हैं, इसमें कोई हकीकत नहीं है। रियाद पुलिस ने इलामिया जारी करके बताया है कि मुख्तलिफ बकालों यानी ग्रोसरी स्टोर से छीना झपटी और चोरी करने वाले 3 अफराद पर मुश्तमिल एक गिरोह को गिरफ्तार कर लिया है। इन तीनों अफराद में से एक सऊदी शहरी और 2 गैर मुल्की जिनका ताल्लुक यमन से है, उन्हें गिरफ्तार किया गया है। ये तीनों अफराद के बारे में काफी इतला थी कि इन्होंने बहुत सारे ग्रोसरी स्टोर्स यानी बकालों पर चोरी की वारदातें या डकैती की वारदातें की हैं। पुलिस इनकी तलाश में थी। आखिरकार पुलिस ने इन्हें रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया है क्योंकि बहुत सारी टीमें इस बारे में ऑलरेडी एक्टिव थीं। तर्जुमान का मजीद कहना है कि सऊदी अरब के हर एरिया में पुलिस अवाम को लाजमी सिक्योरिटी फराहम करेगी और ऐसे अफराद जो कानून शिकनी करते हैं, इन्हें लाजमन कानून के कटहरे में लाया जाएगा। दमाम से खबर आई है कि शहरी दिफा के तर्जुमान कर्नल अब्दुल हादी ने कहा है कि दमाम के तजारती प्लाजा में लगने वाली आग पर काबू पा लिया गया है। आतिशज़दगी का आगाज प्लाजे में ज़ेर तामीर सिनेमा हॉल से हुआ। आग से उठने वाला धुआं प्लाजा और इससे मुल्हिक होटल में भर जाने की वजह से वहां मुकीम लोगों को शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ा है। याद रहे, धुआं भर जाने से वहां मौजूद 15 अफराद की हालत काफी खराब हो गई थी, जिन्हें मौके पर ही इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करने के बाद हिलाल अहमर की एम्बुलेंसों के जरिए हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया है। तिजारती प्लाजे में आतिशज़दगी के वाक़े की तहकीकात के लिए मुतल्लिका टीमों ने काम शुरू कर दिया है ताकि इस बात का सुराग लगाया जा सके कि आग लगने की वजह क्या थी। वाज़ेह रहे कि आग लगने का वाक़या दमाम के मशरकी रीजन के इलाके अल अदामा के एक तिजारती प्लाजे में पेश आया था। प्लाजे की 2 मंजिलों में सिनेमा की तैयारी आखिरी मराहिल में थी। प्लाजे से मुल्हिका रिहायशी होटल था जहां आग लगने के वक्त काफी अफराद मुकीम थे। दोस्तों, सोशल मीडिया पर एक खबर काफी गर्दिश कर रही है कि सऊदी अरब के मशरकी रीजन के एक गांव में एक शख्स को 1 करोड़ 50 लाख रियाल पड़े हुए मिले हैं। इस खबर के बारे में पुलिस के तर्जुमान ने कहा है कि एक शख्स को मिलने वाले ये 15 मिलियन रियाल के वाक़े की कोई हकीकत नहीं है। वाज़ेह रहे, कई दिनों से सोशल मीडिया पर एक खबर वायरल थी जिसमें कहा गया था कि एक शख्स को मशरकी रीजन के इलाके अलजौफ कमिश्नरी के देहात से 15 मिलियन रियाल पड़े हुए मिले थे, जिसे इसने पुलिस के हवाले कर दिया है।
ریجنل پولیس کے ترجمان نے کہا کہ اس طرح کی افواہیں کسی طور پر بھی صحیح نہیں. اگر کوئی ایسا واقعہ پیش آتا تو لازمی طور پر تھانے میں اس کی رپورٹ درج ہوتی، روزنامچے میں اس کا اندراج ہوتا اور باقاعدہ FIR کٹ کے متعلقہ امانت خانے میں رکھوا دیا جاتا. لہذا سوشل میڈیا پر چلنے والی یہ تمام خبریں جھوٹی ہیں، ان پر دھیان نہ کیا جائے. مکہ المکرمہ کی بلدیہ کے سیکرٹری جنرل کے مطابق بلدیہ کی جانب سے مکہ المکرمہ کو دنیا کے 10 بہترین شہروں میں شامل کیے جانے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے. بلدیہ کے سیکرٹری جنرل مکہ میں ماحولیات کے حوالے سے سیمینار سے خطاب کر رہے تھے. بلدیہ کے ترجمان نے مزید کہا کہ مکہ المکرمہ کا شمار عالمی سطح پر پہلے نمبر پر کیا جاتا ہے جہاں حج اور عمرے پر سب سے زیادہ لوگ ہوتے ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ ایک ہی وقت میں اتنی بڑی تعداد میں افراد کسی اور شہر میں جمع نہیں ہوتے ہیں. مکہ بلدیہ کی جانب سے اس بات کا پختہ ارادہ کر لیا گیا ہے کہ عالمی نوعیت کا سیمینار منعقد کیا جائے جس میں مکہ المکرمہ کو دنیا کے 10 بہترین شہروں میں شامل کیے جانے کی مکمل منصوبہ بندی کی جائے گی. ریاض پولیس کے ڈائریکٹر جنرل بریگیڈیئر خالد الحربی نے بدھ کو جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس گاڑیوں کا افتتاح کیا ہے. انہوں نے بتایا کہ موبائل پولیس یونٹ کو فراہم کی جانے والی گاڑیاں جدید ترین ٹیکنالوجی کی حامل ہیں. اس میں نصب خودکار سسٹم کے ذریعے پولیس اہلکار کسی بھی شخص کے بارے میں تفصیلی معلومات اسی وقت حاصل کر سکیں گے. اس سے پہلے یہ معلومات اہلکاروں کو پولیس کنٹرول روم سے حاصل کرنا پڑتی تھی. اسی وجہ سے وہ جو مشکلات پیش آتی تھی فوری طور پر کارروائی کرنے سے کافی لیٹ ہو جاتے تھے. لہٰذا اب ان گاڑیوں سے یہ تمام فیسلٹیز آسانی سے مل سکیں گی. یاد رہے پولیس کو ملنے والی نئی گاڑیوں میں ہائی سپیڈ انٹرنیٹ اور مکمل ڈیٹا سروس بھی فراہم کی گئی ہے. بریگیڈیئر خالد الحربی نے مزید بتایا کہ جدید ترین گاڑیاں مملکت کی موسمیاتی ماحول کے عین مطابق تیار کی گئی ہیں. اس میں نصب ہائی سپیڈ انٹرنیٹ کے ذریعے پولیس کنٹرول روم سے فوری رابطے کیے جائیں گے. پولیس یونٹ کو فراہم کی جانے والی گاڑیوں میں خصوصی طور پر تیار کی جانے والی 4 وہیل موٹر سائیکل بھی اسلحے اور دھماکہ خیز مواد کی نقل و حمل اور اس کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی خصوصی صلاحیت سے لیس ہے. یاد رہے موٹر سائیکلوں میں فراہم کی جانے والی سکیننگ ڈیوائسز کے ذریعے پولیس اہلکاروں کو چھپائے گئے اسلحے کے بارے میں معلوم ہو سکے گا. خصوصی گاڑیوں میں دھماکہ خیز مواد کو ناکارہ بنانے کی بھی صلاحیت ہوگی. موٹر سائیکلوں کے ذریعے قانون نافذ کرنے والے اہلکار فوری طور پر متاثرہ مقام تک پہنچنے کی صلاحیت رکھیں گے جہاں عام طور پر بہت زیادہ گاڑیوں کے رش کی وجہ سے پہنچنے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جدید ٹیکنالوجی سے لیس موٹر سائیکلیں حج سیزن کے دوران بھی استعمال کی جا سکیں گی جس سے آنے والے دنوں میں کافی سہولیات ہوں گی. سعودی عرب میں شاہ عبدالعزیز ثقافتی مرکز نے ٹویٹر پر ساحلی شہر جدہ کی پرانی تصاویر شیئر کر کے عوام کو کافی لطف اندوز کیا ہے. تمام تصاویر 80 سال پرانی ہیں جس میں جدہ کا قدیم طرز تعمیر نظر آ رہا ہے. مزید جو تفصیلات آئی ہیں کہ یہ تصاویر 1943 یعنی کہ 1362 ہجری میں لی گئی ہیں جس میں مٹی سے بنے ہوئے گھر دیکھے جا سکتے ہیں. تصویر میں نظر آنے والی سڑک بھی کچی ہے. واضح رہے یونیسکو نے جدہ کے قدیم علاقے البلد کو تاریخی ورثہ قرار دے دیا ہے. یہاں کی قدیم عمارتوں کو اسی طرز پر بحال کیا جا رہا ہے تاکہ علاقے کی اصل شکل برقرار رہ سکے. تاریخی علاقے البلد کی 56 مخدوش عمارتوں کی بحالی اور مرمت کے لیے ابتدائی طور پر 5 کروڑ ریال کی رقم رکھی گئی ہے. دوستو تبوک ریجن میں رہنے والے افراد خوب برف باری سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. تبوک ریجن میں برف باری نے موسم کو یکسر پھر سے تبدیل کر دیا ہے. تبوک ریجن کے پہاڑوں پر سفید چادر تن گئی ہے. برف باری کی خصوصی تصاویر جاری کی گئی ہیں جس میں برف کی سفید چادر ہر جگہ بچھی ہوئی دیکھی جا سکتی ہے. محکمہ موسمیات نے مزید کہا ہے کہ سعودی عرب کے بہت سارے علاقوں میں اب سردی کا زور آہستہ آہستہ کم ہوتا جا رہا ہے مگر اس کے برعکس تبوک ریجن میں ابھی برف باری نے یہ ثابت کیا ہے کہ اس علاقے میں ابھی بھی سردی برا جمع ہے اور آنے والے دنوں میں اس علاقے میں مزید برف باری بھی ہو سکتی ہے. مکہ المکرمہ سے خبر آئی ہے کہ سعودی وزارت تجارت نے ایک سعودی شہری اور ایک بنگلہ دیشی غیر ملکی شخص کو گرفتار کیا ہے
جو کہ میعاد یعنی ایکسپائری سافٹ ڈرنک وغیرہ جو تھیں ان کا کاروبار کر رہے تھے اور اسے مارکیٹ میں سپلائی کرتے تھے، جو کہ حفظان صحت کے لحاظ سے قطعاً قوانین کے مطابق نہیں ہے۔ اس سلسلے میں سعودی وزارت تجارت نے نہ صرف ان کے کاروبار کو بند کیا بلکہ انہیں غیر معیاری اشیاء مارکیٹ میں سپلائی کرنے کے جرم میں گرفتار کر لیا ہے، اور اس طرح سے سعودی شہری جو کہ اس بنگلہ دیشی شہری کو کاروبار کروا رہا تھا اس کے لائسنس کو بھی کینسل کیا ہے، اور ان دونوں کی تشہیر یعنی پبلسٹی لوکل اخبارات میں انہی کے خرچے پر کی ہے۔ یاد رکھیں، اس طرح سے جو غیر ملکی افراد اپنے ملکوں میں ایسے کاروبار کرنے کی بنا پر جائیں گے جو کہ سعودی شہریوں کے نام سے کریں گے تو یہ دوبارہ سعودی عرب میں ورک ویزے پر کبھی بھی نہیں آ سکتے۔